बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि दरिया सिंध पर जो कैनाल्स बनाई जा रही हैं पंजाब में, उसके हवाले से गुज़श्ता दिनों हमारी वकला बरदरी ने भी इस पर एहतजाज किया है। न सिर्फ हैदराबाद सिंध हाई कोर्ट बार कौंसल बल्कि सखर बार कौंसल में भी इस हवाले से तैयारियां की जा रही हैं। वहाँ भी इजलास मुनक्कद किए जाने की अफवाहें खबरें गश कर रही हैं। उसके अलावा कराची में भी इस सिलसिले में कोई इजलास मुनक्कद किए जा रहे हैं। तो गुज़श्ता रोज़ वकला के साथ साथ GDA का भी एक इजलास था और उस इजलास में GDA के तमाम लोगों ने शिरकत की। पीर साहब पगाड़ा के राजा हाउस पर होने वाले इस इजलास में इसमें जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब भी थे, इसमें सफदर अब्बासी साहब भी थे और अयाज़ लतीफ़ पेलेजो भी थे। इसके अलावा मुर्तज़ा जतोई, लियाकत जतोई, जितने भी GDA के सरकर्दा रहनुमा थे, उन्होंने उस इजलास में शिरकत की। इस इजलास में शिरकत के बाद ये जो 6 कैनाल्स बनाई जा रही हैं पंजाब में दरिया सिंध पर, उस पर शदीद एहतजाज किया गया, शदीद मज़म्मत की गई और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि इस फ़ैसले को फिलफौर वापस लिया जाए, वरना हर ज़िले में इसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया जाएगा। GDA ने इस पर शदीद मज़म्मत की और इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हमेशा हमारी सिंध को इस किस्म के तोहफ़े मिलते हैं और ये जो 6 कैनाल्स बनाई जा रही हैं और 1,90,000 एकड़ जो ज़मीन दी जा रही है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रजामंदी शामिल है। जबकि इससे कबल पीर साहब पगाड़ा ने भी इस बात का इंशाफ किया था कि 2018 और 2024 के जो इंतखाबात थे वो इन्हीं शराइत पर पीपल्स पार्टी को दिए गए थे और उनको जितवाया गया था कि वो 6 कैनाल्स भी बनाने की इजाज़त देंगे। उसके अलावा जो 190 एकड़ 1,90,000 एकड़ ज़मीन है वो भी दी जाएगी। तो इन शराइत पर फार्म 47 के तहत इनको ये हुकूमत दी गई थी। उन फार्म 47 के ज़रिए उन्होंने पहले इसका इल्ज़ाम आयद किया था और अब भी GDA का जो इजलास था उसमें इसकी शदीद मज़म्मत की गई है। उन्होंने कहा कि अगर फ्री फेयर इलेक्शन होते 8 फरवरी को, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाबात में जीतना खासा मुश्किल था। और फिर GDA ने यह फैसला किया कि 8 फरवरी को, चूँकि जो गोरख धंधा हुआ था इंतखाबात में, जिस तरह से पीपल्स पार्टी और उसकी इत्तेहादी जमातों को जितवाया गया था, तो उस 8 फरवरी को उन्होंने योम स्याह मनाने का फ़ैसला किया है। और तहरीक इंसाफ के साथ साथ जिस तरह से तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी को योम स्याह और एहतजाजी धरने का प्रोग्राम तरतीब दिया है, इसी तरह से GDA ने भी ये फ़ैसला किया है कि उनकी तमाम इत्तेहादी मिलकर 8 फरवरी को योम स्याह भी मनाएंगे, हाथों पर काली पट्टियाँ बांधी जाएंगी और फिर हर ज़िले में एहतजाज किया जाएगा। तो GDA ने यह फ़ैसला किया है कि न सिर्फ इस पर एहतजाज किया जाएगा बल्कि हम अदालतों से भी रुजू करेंगे, वकला बरदरी से भी मशावरत की जाएगी और दीगर सियासी जमातों से भी मशावरत की जाएगी, ताकि इन कैनाल्स को, जो कैनाल्स तामीर की जा रही हैं, बनाई जा रही हैं, निकाली जा रही हैं, अगर इनमें वो हुकूमत पंजाब कामयाब हो गई तो सिंध जो है वो बंजर हो जाएगा और सिंध की ज़मीनें सूख जाएंगी। तो इस पर शदीद न सिर्फ एहतजाज का प्रोग्राम बनाया है बल्कि इस सिलसिले में योम स्याह मनाने का भी ऐलान किया गया है। GDA का इजलास था। GDA के इजलास में तमाम लोग शामिल थे। राजा हाउस में ये इजलास हुआ था। 2025 के हवाले से मुझे गुज़श्ता चंद घंटों से मुतअद्दिद फ़ोन आते रहे हैं और मुख्तलिफ़ लोगों ने मुझसे सवालात किए कि आज 25 जनवरी है। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब 25 जनवरी को दुनिया भर में कोई तब्दीली के हवाले से बहुत कुछ कह चुके हैं। तो ये बताइए कि 25 जनवरी को अब कौन सी तब्दीली आने जा रही है, जबकि आधा दिन गुजर चुका है। मैं अपने वीडियो देखने वालों को और अपने तमाम साथियों को, दोस्तों को ये बताता चलूँ कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो कई माह कबल ये फरमाया था कि 25 जनवरी 2025 को अहम तब्दीलियाँ होने जा रही हैं दुनिया भर में और 2025 जो है पाकिस्तान में भी तब्दीली का साल है। तो आप ये ख़बर सुनिए कि आज 25 जनवरी 2025 को अमेरिका में तब्दीली के बाद जो सबसे अहम ऐलान किया गया है वो ये है कि अमेरिका ने इसराइल और मिस्र के अलावा, एक मरतबा फिर रिपीट कर दूं,
کہ اسرائیل اور مصر کے علاوہ دنیا بھر میں جن جن ممالک کو مختلف مد میں جو ایڈ دی جاتی تھی، جو سرمایہ کاری کی جاتی تھی یا جو ان کی مدد کی جاتی تھی، وہ تمام پروگرام پوسٹ پون کر دیے اور روک دیے گئے۔ وہ تمام پروگرام جن مختلف مد میں جو پیسے دیے جاتے تھے یا مختلف مد میں جو چیزیں دی جاتی تھیں، مصر اور اسرائیل کے علاوہ وہ تمام ممالک کو روک دی گئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کا امپیکٹ پاکستان پر بھی پڑے گا، اور پاکستان میں بھی ظاہر ہے کہ وہ جو امداد مختلف مد میں ہمیں ملا کرتی تھی تو وہ بھی اب بند ہو جائے گی۔ اب دوسری اہم تبدیلی اور سنیے کہ بانی تحریک انصاف عمران خان نے آج کے پی کے وزیر اعلیٰ امین گنڈاپور کو، جو تحریک انصاف کے پی کے صدر بھی ہیں، ان کو صدارت سے ہٹا دیا ہے۔ امین گنڈاپور جو کے پی کے تحریک انصاف کے صدر تھے، ان کو صدارت سے ہٹا دیا ہے، اور غالب امکان یہی ہے، تحریک انصاف کے حلقوں کا کہنا ہے کہ اب انہیں وزارت اعلیٰ سے بھی ہٹا دیا جائے گا۔ تو یہ بھی بڑی اہم تبدیلی ہے۔ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے متعدد بار امین گنڈاپور اور دیگر جو ان کے ساتھی ہیں ان کے متعلق وہ فرماتے رہے ہیں کہ امین گنڈاپور اور ان کے جو دیگر ساتھی ہیں وہ ہمارے مقتدر حلقوں سے کمیٹڈ ہیں، اور عمران خان کی رہائی میں، اس کے علاوہ دھرنوں میں اور تحریک انصاف کے جو جلسے میں ان کی اس میں جو حاضریاں کم رہی ہیں یا دھرنے جو ناکام ہوئے ہیں، ان تمام معاملات میں، ان تمام تحریکوں میں امین گنڈاپور نے اپنا منفی کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے دھرنوں میں لوگ مارے بھی گئے، شہید بھی ہوئے، اور دھرنے ناکام بھی رہے۔ اور عمران خان کی رہائی میں بھی امین گنڈاپور سب سے بڑی رکاوٹ ہیں۔ انہوں نے جو ان کا کہنا تھا کہ جو ان کا کردار رہا ہے وہ ہمیشہ مشکوک تھا۔ الطاف حسین صاحب نے متعدد بار تحریک انصاف کی قیادت کو کہا تھا، ان کے کارکنان کو کہا تھا کہ یہ جو تمام ناکامیاں ہیں، اتنی بڑی جماعت اور اتنی بڑی تحریک کی ناکامی کا جو اصل جو سہرا ہے وہ امین گنڈاپور کو جاتا ہے، اس لیے کہ وہ اداروں سے کمیٹڈ ہیں اور وہ اداروں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وہ کہتے چلے ہیں، متعدد بار انہوں نے کہا، اور آج عمران خان صاحب نے اس بات کو تسلیم کیا، اور آج امین گنڈاپور کو صدارت سے ہٹا دیا گیا ہے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ اس کو وزارت اعلیٰ سے بھی ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ ان کے نہ صرف پارٹی میں اختلافات ہیں، اور عمران خان صاحب کو پوری طرح سے متعلق بتایا جا رہا تھا کہ ان کے بی بی بشرا سے بھی تعلقات اچھے نہیں ہیں، اور وہ پارٹی کو مسلسل نقصان پہنچا رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ ان کو ہٹا دیا گیا۔ اور یہ جو دو بڑی اہم تبدیلی ہیں، یہ الطاف حسین صاحب نے کئی ماہ قبل اس کے لیے کہا تھا کہ 25 جنوری 2025 کو بڑی اہم ملکی اور بین الاقوامی سطح پر اہم تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، اور ناظرین آپ نے دیکھا کہ آج 25 جنوری کو یہ دو بڑی اہم تبدیلیاں آپ کے سامنے آئیں۔ ناظرین میں ذکر کروں گا غلام محی الدین، جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں ایریگیشن میں، اور یہ وہ غلام محی الدین ہیں جنہوں نے سکھر بیراج پر ہونے والے ٹینڈر میں، جس میں چائنا کی ایک کمپنی نے وہ ٹینڈر حاصل کر لیا تھا کم ریٹ پر، اس کمپنی کو سے فرمائش کی تھی کہ انہیں دبئی کا جو برج ہے اس میں ان کو فلیٹ لے کر دیا جائے، جس کی مالیت تقریباً 150 کروڑ روپے بتائی جاتی تھی۔ جس کے بعد اس چائنا کی کمپنی نے نیب کو ایک لیٹر لکھا تھا، اور اس نیب کو لکھے گئے لیٹر میں کہا تھا کہ اس ٹینڈر کے عوض یہ جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں غلام محی الدین مجھ سے ایک قیمتی فلیٹ طلب کر رہے ہیں۔ تمام اخبارات میں یہ خبریں بھی چھپی تھیں، سوشل میڈیا پر بھی ان خبروں کی بھرمار تھی، لیکن سندھ حکومت نے اس سے ڈینائی کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک سازش ہے ہمارے پروجیکٹ ڈائریکٹر کے خلاف، اور اس قسم کا چائنیز کمپنی نے کوئی خط نہیں لکھا۔ تو یہ خط ناظرین میرے پاس موجود ہے، اس خط کی کاپی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چائنا کی اس کمپنی نے نیب کو ایک خط تحریر کیا تھا، جو یہ کاپی اس وقت میں آپ کو دکھا رہا ہوں اسکرین پر۔ اس کے علاوہ چائنا کی جو بعض سرمایہ کار ہیں، انہوں نے ہماری عدلیہ سے بھی رجوع کیا ہے، پولیس کے حوالے سے، کہ ہماری جو سندھ کی پولیس ہے اس میں ایسے بد کردار بدبودار پولیس افسران موجود ہیں کہ جہاں بھی چائنیز سرمایہ کاری کرتے ہیں تو وہاں ان سے
پیسے طلب کیے جاتے ہیں، اور پیسے نہ دینے کی صورت میں وہاں ان کی چوریاں بھی ہو جاتی ہیں، اور ان علاقے میں ان کو تحفظ بھی حاصل نہیں ہے۔ تو سندھ ہائی کورٹ سے یہ انہوں نے رجوع کیا ہے، اور یہ انتہائی ہمارے لیے قابل مذمت اور قابل شرم کی بات ہے کہ پولیس کی یہ شکایتیں ہائی کورٹ تک پہنچ چکی ہیں۔ چائنیز کمپنی جو ہیں اب اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہی ہیں، اور جب کمپنیوں کے مالکان اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھیں گے تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے یہاں سرمایہ کاری ہوگی۔ ایک طرف تو سندھ حکومت غلام محی الدین جو پروجیکٹ ڈائریکٹر تھے ایریگیشن میں، ان کے خط کو ڈینائی کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو پولیس کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ میں شکایت کی گئی ہے چائنیز کمپنی کے مالکان کی جانب سے، اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔